चलिए, ये है मोहसिन काकोरवी, ठीक है, अच्छी बात है। और ये भी कसीदे में आते हैं। कसीदा एक तरह से नातिया सर का, स्क्रीन शो नहीं है। अच्छा, कसीदा एक तरह से स्क्रीन शो है, आप देख लीजिए। कसीदा एक किस नातिया की एक किस्म है। मतलब कसीदे में क्या होता है, तारीफ, और नात में क्या होता है, नात में भी तारीफ। तो इसलिए जुड़ रहा हूं कि नातिया सिन्फ में मोहसिन काकोरवी का जो नाम है ना बहुत बड़ा है। जी, ये निसाब में है ना मोहसिन काकोरवी। तो इनका जो नातिया कसीदा है वो शामिल है सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल। सवाल भी बन जान, जी जी सवाल है, बिल्कुल है, मेरे मालूम है। तारुफ तो नुजहत, चलिए नुजहत का नाम दिख रहा है, नुजहत पढ़िए, पढ़िए। जी सर। हाँ, जहाँ तक जी पढ़िए सर। समझाऊंगा, पढ़िए। मोहसिन का कोरवी। मोहसिन का कोरवी नातिया कसाइद के लिए मशहूर है, जो ज़बान व बयान की लताफ़तों और जिद्दत तराजियों से आरास्ता हैं। मोहसिन को शेर व सुखन का शौक़ बचपन ही से था। इब्तिदाई में कुछ गज़लें भी लिखें, लेकिन नात के सिवा इन्होंने ज़्यादा और कुछ नहीं लिखा। उनका एक कसीदा सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल बहुत ही सिमत आज भी काशी से चला, सिमत काशी से क्या बोले चला सर? जान, क्या? सुनोगी तब ना, क्या क्या दो मतलब बोल दी, जब रुक जाओगे तब ना सुनोगी। जी। सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल। सिमत काशी से, ठीक है। सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल बहुत ही मकबूल हुआ और आज भी अपना एक मनफरद मकाम रखता है। मुनफरिद, मोहसिन का मुनफरिद, मुनफरिद मकाम रखता है। मोहसिन का कोरवी के कलाम का आम जो हर मज़ामीन की बुलंद परवाज़ी, शौकत अल्फाज, बंदिश की चुस्ती, इस्तारों की रंगीनी और फसाहत व बलागत की फरावानी है। इस बाब में हम मोहसिन का कोरवी की कसीदा गोई से बहस करेंगे। बस। ए, नंबर एक क्या जाना हमने, मोहसिन काकोरवी। अगर ये नाम आ जाए और ये पूछ लिया जाए कि नातिया कसीदा में किसने अपना नाम बुलंद किया या किसका नाम सबसे बुलंद है, तो मोहसिन काकोरवी, या आपकी कापी में नोट हो गया। दो बार, एक बार। दूसरी बात आपसे ये पूछ लिया जाए कि सिमत काशी से चला जानिब मथुरा बादल, ये शेर, ये कसीदा किस सिन्फ से ताल्लुक़ रखता है, इसका जवाब हो जाएगा नातिया कसीदा से ताल्लुक़ रखता है। दो जवाब हो गया, सवाल बन गया। तीसरा सवाल ये बन जाएगा कि मोहसिन काकोरवी के कलाम में क्या चीज़ जाहिर है और बुलंद है, तो क्या हो जाएगा, शौकत अल्फाज, बुलंद परवाज़ी, बंदिश की चुस्ती, इस्तियारों की रंगीनी और फसाहत व बलागत की फरावानी। ये चार पांच चीज़ें किसके कलाम की खुसूसियत है, तो ये खुसूसियत हो जाएगी मोहसिन काकोरवी की। बहुत अच्छा, ठीक है। अब आगे हम देखेंगे, यहाँ से कोई और पढ़िए तमहीद से। मौलवी मोहसिन खल्फ मौलवी हसन बख्श 1224 हिजरी 1809 ईस्वी में मकाम काकोरवी पैदा हुए। अच्छा, एक आप मिनट, काकोरवी के एक शरीफ खानदान। एक मिनट। अच्छा, मोहसिन काकोरवी की पैदाइश क्या है बताइए जरा, कमेंट कीजिए सब लोग। 1809। नहीं, इसके अलावा कोई तारीख याद है बताइए। 1809 है सही तारीख है, कुछ गड़बड़ हुई है?
1809 सही है, कुछ गड़बड़ है? नहीं, शायद कुछ और है इनकी पैदाइश। 1825 1905। 1825 1905। जी, इसलिए पूछ रहा हूँ, इसलिए रोकवा दिया हूँ कि सही मालूम हो जाए। दिसंबर वाले एग्जाम में इनका पूछी भी थी डेट पैदाइश वफात। तो इनकी पैदाइश है 1800, इसलिए रोक, जो लिखा है ठीक अपनी जगह पर, हो सकता है मुख्तलिफ तहकीक हो। इसमें 1809 क्यों लिखा हुआ है? इसलिए लिखा है कि मुख्तलिफ किताबें हैं तो मुख्तलिफ तहकीक है, तो उसको चक्कर में नहीं जाना है, कि आपको ये याद कर लेना है। 1825 ये पैदाइश का हो गया, मैं यहाँ वफात का लिख देता हूँ, ठीक है। 1905। चलिए अब पढ़िए। आप काकोरी के एक शरीफ खानदान के रुकन थे जो अहद माजिया में इल्मी एतबार से नामवर था। 16 बरस के सन तक अपने दादा मौलवी हुसैन बख्श अलवी मौलवी के हुसैन दामन बख्श अलवी के दामन तरबियत में परवरिश पाई। उनके इंतकाल के बाद आपने अपने बाप और मौलवी अब्दुल रहीम से तहसील इल्म की। इब्तिदाई जवानी में मौलवी बादी अली साहब शागिर्द बरक़ लखनऊ को दिखाया। मैनपुरी में जोर से पढ़िए, बुलंद आवाज से, कल तो पढ़ रही थी बहुत अच्छा, बुलंद आवाज से पढ़िए। मैनपुरी में चंद रोज अहदा निजामत पर काम किया और वह है क्या लिखा हुआ, और वहीं से वकालत हाई स्क्रीन कोर्ट शो का नहीं हो रहा है। इम्तिहान देकर कामयाबी हासिल की। उसके बाद आगरा में बुदोबाश इख्तियार की। गदर 1857 तक आगरा में रहे। उसके बाद मैनपुरी में मुस्तकिल क़याम करके वकालत को खूब तरक्की दी। उनकी रास्तबाजी कहते सच्चाई की, सच बात बोलने की, उनकी रास्तबाजी, सफाई मामला और आली दिमागी की वजह से, यानी बुलंद ख्याली की वजह से उनको खास इज्जत व वक़ात की नज़र से देखते थे। आप पुरानी वज़ादारी और एशियाई मुरूवत का एक बेमिसाल नमूना थे। हर शख्स से खंदा पेशानी के साथ मिलते और किसी के दुख दर्द में शरीक होते। इनकिसार उनका जौहर तबीई था। इनकिसार झुक कर मिलना, किसी से तकब्बुर से नहीं मिलना, बल्कि उतना ही जाहिर करना जितना हकीकत में हो, बल्कि उससे थोड़ा कम करके दिखाना, मैं तो कमज़ोर इंसान हूँ, ये नहीं कि मैं ही हूँ, ऐसा नहीं। शेर सुखन का शौक बचपन से था। इब्तिदा में कुछ गज़लें भी लिखी और कभी कभी किसी की फरमाइश से कसीदा या मसनवी या दोस्तों और बुजुर्गों की तहरीक से तारीख हाय विलादत वफात लिखी। मतलब क्या है, कुछ लोग माहिर होते हैं, निशान और लकीर को देखकर तारीख बता देते हैं। इसी तरह कुछ लोगों को इल्म होती है कि वो गिनती से किसी की तारीख वफात निकाल देते हैं, या जो है इसी तरह जो है कि हुरूफ तहज्जी से किसी को तारीख वफात निकाल देते हैं। तो ये फन भी इनको हासिल। अब एक सवाल आ जाए कि किस साहिब कसीदा को तारीख हाय विलादत व वफात लिखने पर कुदरत हासिल है? मोहसिन काकोरी, क्योंकि ये इनके ताल्लुक से पहली बार मिल रहा है कि कोई ऐसा अदीब है जो जिसको इसमें महारत हो, किसी की तारीख और किसी की वफात निकालने पर किसको महारत है? तो मोहसिन काकोरी को, ये अपनी कापी में नोट कर लेना है। मोहसिन नातिया कसायद के लिए मशहूर है, जो जुबान बयान की लताफतों और जिद्दत तराजियों से आरास्ता है। वह नातगोई में एक तर्ज खास के मोजिद हैं। अब ये सवाल फिर आ सकता है कि नात गोई का मोजिद किसको करार दिया जाता है? मोहसिन काकोरवी को। जुबान की सफाई के साथ कलाम सोजो गुदास और जज्बात से पुर है, यानी कलाम ऐसे हैं कि आदमी पढ़ ले तो दिल नरम पड़ जाए और आंख आंसू से लबरेज हो जाए। उनके कलाम का आम जौहर मजामीन की बुलंद परवाजी, शौकत अल्फाज, बंदिश की चुस्ती, इश्तियारों की रंगीनी और तलमीहात की फरावानी है। ठीक है, आगे देखिए।
ثاقب نے مکتوبات امیر مینائی کے مقدمہ میں ایک جگہ لکھا. ثاقب نام سے کوئی ادیب کیا لکھتے ہیں دیکھیے. میں نے ایک مرتبہ منشی امیر احمد امیر سے محسن کاکوروی کی سخن آفرینی اور بلاغت کلام کا تذکرہ کیا تو فرمایا کہ ان کا کلام ایک عالم ہے، یعنی ایک دنیا ہے، یہ عالم ہے، عالم خیالات نادرہ کا. اس کو دیکھ کر انسان حیران ہوتا ہے اور ان کا شعر معراج بلاغت ہے. کیا خوب ہے. اس کو نظر میں رکھیے گا. کبھی پوچھ لیا جائے کہ کن کے کلام کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان کا کلام ایک عالم ہے خیالات نادرہ کا، اس کو دیکھ کر انسان حیرت ہوتا ہے اور ان کا شعر معراج بلاغت ہے. یہ آپ کے کاپی میں، آپ کے نوٹ میں نوٹ ہو جانا چاہیے. میرے انتظار مت رہیے گا، سر لکھ کے دیں گے آپ کو ایک دم بچے کی طرح پڑھا رہا ہوں ایک ایک کر کے. یہ آپ کو نوٹ کر لینا ہے کم سے کم. اگر یہ نام نہ بھی یاد ہو تو یاد ہونا چاہیے کہ محسن کاکوروی کے بارے میں کہا گیا ہے کہ ان کا جو کلام ہے، نعتیہ کلام ہے، ایک عالم کی حیثیت رکھتا ہے. جیسے کہتے ہیں نا کوئی بڑا عالم یا کوئی بڑا پروفیسر کا انتقال کر جاتا ہے دنیا سے، تو کیا کہتے ہیں؟ ایک شخصیت نہیں بلکہ پوری ایک لائبریری یا پوری ایک صدی چلی گئی. جیسے شائستہ زبی ہیں کلاس میں. جی سر. آپ کے یہاں ایک بڑے مولانا ہوا کرتے تھے، مولانا حبیب الرحمان صاحب. نام سنا ہے؟ نہیں. بڑے مولانا کے نام سے آج پوچھیے گا اپنے ابو سے کہ ابو بڑے مولانا کون تھے مئو میں. اچھا. ہاں پوچھیے گا. ان کے پاس عرب سے، مصر سے، ترکی سے، عرب سے لوگ آتے تھے. جس کرسی پر انہوں نے بیٹھ کر پڑھایا ہے وہ کرسی پر میرے استاد نے مجھے پڑھایا ہے. تو بڑے عالم تھے. جب وہ چلے گئے تو چلے گئے، اب ان کا مقابل کوئی نہیں رہا. چلیے، تو اسی لیے کہا گیا ایک عالم ہے. ان کا جو شعر، ان کا جو دیوان ہے، پورا ایک عالم ہے. آگے آ جائیے. تو لکھوائی دیا ہے فانی. آپ نے 1323 یہ یاد کر لیجیے، کبھی کبھی پوچھ لیتا ہے ہجری. 1323 ہجری میں وفات پائی، یعنی بمطابق 1905 عیسوی میں اس عالم فانی سے رحلت کی. رحلت مطلب دنیا سے کوچ کر جانا. چلیے یہاں کوئی اور پڑھیے. جی. کلیات محسن ان کے بڑے بیٹے ایک مولوی نور ایک سیکنڈ نہیں، اطمینان سے پڑھیے. آپ کو آتا ہے سب کچھ، آپ اطمینان سے پڑھیے. بالکل پڑھیے. جی. آپ نے 1332 ہجری 1905 میں اس عالم فانی سے رحلت کی. کلیات محسن ان کے بڑے بیٹے مولوی نور الحسن BA LLB نے جمع کر کے چھپا دیا تھا، جس میں ایک نعتیہ قصیدہ گلدستہ کلام رحمت، سراپائے رسول اکرم، قصیدہ وجواب قصیدہ شہیدی، ایک ترکیب بند موسوم بے چتر شہنشاہی جو واجد علی شاہ کی تعریف میں کسی دوست کی فرمائش اور انہی کے نام سے لکھا تھا، مثنوی صبح تجلی، افغان محسن اور نگارستان الفت، مداح خیر المرسلین، قصیدہ نعتیہ، مثنوی چراغ کعبہ شب معراج کے حال میں اس مثنوی شفاعت و نجات شامل ہے. اس کے بعد رباعیاں، غزلیں اور تاریخیں ہیں. ان تمام مجموعہ کلام میں تاریخ خیر المرسلین کا نعتیہ قصیدہ بہترین اور نہایت مشہور ہے، جس نے تمام اہل سخن اور خاص و عام سے خراج تحسین وصول کیا ہے. ایسا آپ کو کیوں لگتا ہے کہ ہر جگہ اضافت کرنا ہے؟ کئی جگہ میں نے دیکھا شفاعت نجات، شفاعت و نجات، چراغ کعبہ، شب معراج، جہاں ضرورت ہو وہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے، یہ پیراگراف آپ کو یاد کر لینا ہے. یہ پیراگراف میں جو چیزیں ان کے نام سے ہے، جیسے مثال کے طور پر یہ پوچھ لے گا کہ گلدستہ کلام رحمت نام سے قصیدہ کس نے لکھا؟ یہ قصیدہ کس کا ہے؟ محسن کاکوروی کا ہے. اس طرح پوچھ لے گا چراغ کعبہ کے نام سے کس کا قصیدہ ہے؟ محسن کاکوروی کا ہے. اسی طرح پوچھ لے گا آپ سے صبح تجلی کس کی ہے؟ محسن کاکوروی کی ہے. شفاعت و نجات کس کی ہے؟ محسن کاکوروی کی ہے. مدیح خیر المرسلین کس کی ہے؟ نعتیہ قصیدہ ہے، محسن کاکوروی کی. اتنی بات سمجھ میں آ گئی؟ نہیں سمجھ میں آئی جلدی بتائیے، کچھ بھی مشکل نہیں ہے.
चलिए कोई दूसरा कोई पढ़िए यहाँ से असल मौजू से सर मैं पढ़ती हूँ। पढ़िए। असल असल मौजू हजरत मोहसिन काकोरवी के अजदाद में से एक बुजुर्गवार यानी फारसी अब्दुल मजीद आस्ताना आलिया हजरत रसूल मकबूल के दरबान थे। इस कदीमी रूहानी ताल्लुक के सबब से हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की माइक से तवज्जो का मबजूल होना माइक से करीब होकर बोलिए। मुमकिनात से था और हजरत मोहसिन का मदाही रसूल से आशिकाना शौक़ व मोहब्बत का पैदा हो जाना गोया नज़ूल रहमत है। हजरत मोहसिन के शजरे इंसाफ से वाज़ेह है कि वो सैयद आलमी हैं। हजरत मोहसिन के वालिद माजिद का नाम मोहसिन हसन बख्श साहब और जद्द अमजद का नाम मौलवी हुसैन बख्श शहीद था। शहीद तखल्लुस नहीं बल्कि आपको एक जालिम खुदा दरस ने रसूलाबाद जिला अटावा में बहालते नमाज शहीद किया था। हजरत शाह तुराब अली काकोरवी ने जो मशहूर दुर्वेश और सूफी थे जिनकी दरगाह काकोरवी मुरज्जा खास हुआ में उन्होंने मुरज्जा शहीद नहीं अकबर गश्त मरजाए खास आम मरजाए खास मुरज्जा खास हुआ है। उन्होंने शहीद अकबर गश्त तारीख कही जिससे 1262 हिजरी 1846 ईस्वी के आदाद निकलते हैं। मोहसिन काकोरवी की तारीख विलादत 1224 हिजरी 1809 ईस्वी में हुई। बस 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 और लोग कोई पढ़ने देना नहीं। यहाँ भी समझना ये है कि मोहसिन काकोरवी के वालिद का नाम क्या है? हसन बख्श। ये आपको याद कर देखिए मैंने निशान लगा दिया। ठीक है। और जद्द अमजद का नाम क्या है? मौलवी हुसैन बख्श। ठीक है आगे यहाँ कह रहे हैं कि मोहसिन काकोरवी की तारीख विलादत 1224 हिजरी बमुताबिक 1809 यहाँ लिखा है, जबकि मैंने आपको कितना लिखा है 1825। इसको आपको दिमाग में रख लेना है, 1825 दिमाग में रखिएगा। इब्तदाई तालीम मुरव्वजा दस्तूर के मुताबिक अरबी और फारसी घर पर ही हुई थी। अब देखिए कितना बदलाव आया है हमारे ज़माने में। हमारे ज़माने में सारा फोकस और सारी तवज्जो सिर्फ पैसे पर है। पहले के ज़माने में पैसे बाद में हुआ करते थे, पहले बच्चों की तरबियत और तालीम पर निगाह और तवज्जो हुआ करती थी। जितने भी अदीब को आपने पढ़ा है सबकी तालीम और तरबियत घर से, इब्तदाई तालीम घर से। तो आपके अगर बच्चे हैं या आपके मातहत में बच्चे हैं तो उन बच्चों को ज़रूर पढ़ाइए। जिस शौक़ और लगन से आप अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, दूसरा कभी भी उस लगन और उस शौक़ से नहीं पढ़ाएगा आपके बच्चों को, ये याद रख लीजिएगा। स्टेटस मैं भी देखता रहता हूँ, नाम नहीं बताऊंगा, लेकिन एक स्टेटस मुझे ऐसा दिखता है रोज़ाना कि वो बच्ची होती है और उसके हाथ में किताब होती है। मुझे इससे बहुत खुशी होती है और मैं सोचता हूँ कि इसको मोबाइल के जगह पर किताब, अगरचे वीडियो बनाया जा रहा है लेकिन किताब हाथ में रख के बनाया जा रहा है, कहीं ना कहीं इसका असर होगा इसका। ये बहुत अच्छा है। तो अपने आपके माथे जो बच्चे हैं आप खुद उनसे पढ़ाने की कोशिश कीजिएगा। चलिए, फारसी में मौलवी हादी अश्क मरहूम और उर्दू में अमीर मिनाई के शागिर्द थे। ये आपको याद कर लेना है कि फारसी के उस्ताद कौन थे इनके? मौलवी हादी अश्क मरहूम। और उर्दू के उस्ताद कौन थे? अमीर मिनाई। किसके? मोहसिन काकोरवी के। अव्वल मीनपुरी में चंद दिनों ओहदे नज़ारत पर काम कर दिया। नज़ारत नाजरीन कहते हैं, जिसको पहले नाजरीन मकतब कहते हैं, आज भी बोला जाता है। मऊ में तो कई मकातिब हैं नाजरीन मकतब, या उस्मानिया के जब पढ़ेंगे तो उसमें नाजरीन हुआ करते, देखभाल करने वाले। बाज़ हुक्काम और अक्सर अहबाब की तहरीक से वकालत के इम्तिहान में कामयाबी हासिल की। इस ज़माने में सदर दीवानी अदालत आगरा में थी, चुनांचे उन्होंने भी आगरा ही में प्रैक्टिस शुरू की, मगर गदर के हंगामा के फर्द होने के बाद मैनपुरी में क़याम किया और वहीं वफात कर। ये सवाल अगर आ जाए कि किस अदीब ने वकालत भी की बाज़ाब्ता, मोहसिन काकोरवी ने भी, और लोगों ने भी की है लेकिन मोहसिन काकोरवी ने भी की, तो इनको भी आपको याद रख लेना है। ठीक है, ये इनके बारे में है। मोहसिन काकोरवी का कद ये पढ़ लीजिएगा। कभी भी आपको ऑब्जेक्टिव हो सकता है कि यूपी में पेपर होने वाला सब्जेक्टिव सवाल पूछ लेता, आपको लिखना पड़ेगा
تو مضمون ایسے ہی بنتا ہے. محسن کاکوروی کا قد کیا ہے؟ قد میانہ ہے، رنگ گندمی ہے اور چہرہ گول ہے. چہرہ پر چچک کے داغ بہت خفیف تھے، کم تھے. اچھا یہ ضرور یاد کر لیجیے. مولانا محمد حسین آزاد نے اپنے استاد کے بارے میں لکھا نا، ذوق کے بارے میں، ان کے چہرے پر چیچک کے داغ بہت تھے، یا چیچک 14 مرتبہ کی کئی مرتبہ نکلے تو انہوں نے ذکر کیا ہے. تو ان کے چہرے پر بھی چیچک کے داغ تھے، یاد رکھ لیجیے گا. داڑھی مختصر تھی، میری طرح زیادہ نہیں ہوگی، کم ہوگی. اور خضاب لگاتے تھے، جیسے مئو کے لوگ خضاب لگاتے ہیں، یعنی لال کر لیتے ہیں، اس کو خضاب کہتے ہیں. انتقال سے چند سال پیشتر داڑھی بڑھائی تھی اور خضاب ترک کر دیا تھا، یعنی چھوڑ دیا تھا. آواز میں نرمی اور ملائمت تھی. مولانا ہائے موصوف کے کلام کا بیشتر حصہ نعت میں ہے. آپ 9 سال کی عمر میں زیارت جمال مبارک حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم مقبول سے شرفیاب ہوئے تھے. اس لیے معلوم ہوتا ہے کہ آپ مادر زاد ولی تھے. ٹھیک ہے، یہ ان کی بات ہو گئی. اب ان کے کلام ہے کچھ، یہ نعتیہ ہے، یہ ٹھیک ہے. چلیے اس کو پڑھا لیتے ہیں. مادر زاد کہتے ہیں بچپن میں جیسے میں نے اپنی ممی سے ایک مرتبہ پوچھا تھا، یہ دیکھیے میرے گال پر لگا ہوگا ایک نشان ادھر کہیں، تو امی کی پیدائش ہے، مطلب مادر زاد ہے. کہ کچھ نشانے ہوتے ہیں جو پیدائشی ہوتے ہیں، نہیں ماں کے پیٹ سے، مادر زاد. چلیے یہ پڑھ لیجئے، پڑھیے. آپ نے کوئی ہمت کر کے کوشش کیجیے، کچھ پڑھ لیں، اشعار پڑھ لیں تاکہ یاد رہے گا. پڑھیے. بعد الحمدللہ سب غم نے اٹھایا بستر، مرحبا تالیہ بیدار مبارک ہو شہر. مصر دار دل کے ہوا نور خدا دیتے نظر، اطمینان سے باری پڑھیے، کا اللہ اطمینان سے، طبیعت کا ہے، اطمینان سے پڑھیے، کچھ گڑبڑ ہو جائے گا باری تو کے بتا اللہ دیں گے. طبیعت کا ہے کے بارک دیگر، اللہ طبیعت کا ہے رنگ دیگر. گر نہ ہو پاس ادب نہیں پڑھایا تھا تو وہ اچھا مجھے نہیں کچھ لگتا، دعویٰ جو آپ ہے. کو بتایا ہوں نا ابھی، میں اسی کام کے لیے جی ہوں نا، کہ جو میں بتاؤں تو آپ کو دہرانا ہے. میں بتایا اس کو آپ آگے چلے گئی. پڑھیے پھر سے. بار کے اللہ طبیعت کا ہے رنگ دیگر، گر نہ ہو پاس ادب تو مجھے کچھ دعویٰ ہے. سجدہ کرتے ہیں ملائک مرا وہ تو رتبہ ہے، بس لا رک مقام جائیے، تک لیے جاتی ہے رک مجھے. جائیے، رک جائیے، رک جائیے. بعد الحمد شب غم نے اٹھایا بستر، مرحبا طالع بیدار مبارک ہو سحر. مزدہ اے دل کہ ہوا نور خدا پیش نظر، بارک اللہ طبیعت کا ہے رنگ دیگر. گر نہ ہو پاس ادب تو مجھے کچھ دعویٰ ہے، سجدہ کرتے ہیں ملائک میرا وہ رتبہ ہے. تھوڑا مزہ آئے پڑھیں تو، اتنا گھبرا کیوں پڑھی. پڑھیے پھر پڑھیے، یہ آگے والا اچھا سے پڑھیے. لا مقام تک لیے جاتی ہے مجھے تباہ رسا، لڑ گیا عرص کے پائے سے سخن پایا. ہو رہا ہے صفے ارواح میں میرا چرچا، خیر مقدم کی چلی آتی ہے ہر سو سے صدا. بزم قدسی کا پایا ہوا بزم مہمان ہوں میں، قدسی کا بلایا ہوا مہمان ہوں میں، ملک آنکھوں پہ بیٹھاتے وہ انسان ہوں میں. ملک ہے، ملک نہیں، مجھ سے غلط ہو گئی پڑھنا. ملک فرشتے، ملک آنکھوں پہ بیٹھاتے وہ انسان ہوں میں. کیا زبردست نعتیہ قصیدہ ہے. پڑھیے. بزم قدسی، فرشتوں کے بزم، محفل. بزم قدسی کا بلایا ہوا مہمان ہوں میں، ملک آنکھوں پہ بٹھاتے وہ انسان ہوں میں. ملک کس کو کہتے ہیں؟ فرشتے کو. ملک آنکھوں پہ بیٹھاتے وہ انسان ہوں میں. نبی کے شان میں لکھ رہے ہیں. چلیے کوئی اور پڑھیے یہاں سے. پڑھیے. چونکہ آپ کی شہرت پڑھیے. کیونکہ آپ کو شہرت عبداللہ پڑھ رہی، پڑھیں. چونکہ آپ کو شہرت و عزت اور شاعرانہ جی کیونکہ آپ کو شہرت و عزت اور شاعرانہ وقت اور آواز نہیں آ رہی ہے، کر سکتا ہے. گلو آواز بول نہیں کے آ بیش رہی ہے. اور شاعرانہ وقات اور دنیاوی صلے کی خواہش نہ تھی، اس لیے آپ کی نظم سے خلوص عقیدت کا رنگ ٹپکتا ہے. گل و بلبل کے پیش پا افتادہ مضامین سے آپ احتراز کرتے تھے.
مبالغہ و استعارہ کو نہایت خوبی سے نظم کرتے تھے. مضامین کی بلندی، الفاظ کی شان و شکوہ، بندش کی چستی، تشبیب و گریز اور خاتمہ و مناجات میں خاص طرز کے موجد تھے. آپ کثیر التعداد مصنف تھے. چند تصانیف یہ ہیں، کثیر التعداد مطلب بہت زیادہ. سراپائے رسول پہلی کتاب تصنیف کے ہے، شائع ہوا ہے 1849 میں. رسول مقبول کا ایک نئے انداز سے سراپا لکھا ہے. اس کا خاتمہ بھی نئے انداز کا ہے. ملاحظہ ہو، ملاحظہ کیا ہے؟ پڑھیے یہاں سے. ہے یہ امید کہ جب گرم ہو بازار نشور، خود کہے بادشاہ بارگاہ عالم نور. لو سراپا ہمیں تم دو عوض حور و قصور. میں کہوں واہ مجھے یہ نہیں ہرگز منظور. مفت حاضر ہے مگر اس کی یہ تدبیر نہیں. کھوٹے داموں بکے یوسف کی یہ تصویر نہیں. نشور سرچ کرنا، سرچ کرو ابھی، یہ تمہاری ذمہ داری ہے. چلو میں کچھ اسی میں کام دے دیتا ہوں. یہ اور یہ، چلو یہ دیکھ کے بتانا کلاس میں، گروپ میں. دوسری کتاب کون سی ہے؟ ابیات نعت. ابیات نعت دوسری کتاب کون سی ہے؟ ابیات نعت. یہ کب شائع ہوئی ہے؟ 1857 میں. اس طرح کے استاد نے بھی خوب تعریف کی ہے. تیسری کتاب ہے چتر شہنشاہی. چتر شہنشاہی یہ مسدس کی حیات میں. ٹھیک ہے. اچھا یہ کس کی مدح میں لکھی ہے؟ واجد علی شاہ کی مدح میں کہا تھا. ٹھیک ہے. یہ واجد علی شاہ کے. اور کتاب کون سی دیکھیے یہاں؟ مثنوی صبح تجلی. ٹھیک ہے. فغان محسن نگارستان دیکھ لیجیے گا. اس کو پیاری باتیں بھی کہتے ہیں نگارستان کو. ٹھیک ہے. یہ کتابیں سب ان کی ہے، یہ پڑھ لیجیے گا ایک مرتبہ. مدیح خیر المرسلین اسی میں داخل ہے. یہ انہیں کتاب جو ہے مدیح خیر المرسلین اسی کتاب میں داخل ہے، جو داخل نصاب قصیدہ ہے. یہ لامیا قصیدہ ہے. لامیا قصیدہ مطلب جس کے آخری حرف لام ہے، جس نے محسن کے کمال کو ہندوستان میں مسلم کر دیا. یعنی یہ قصیدہ جب انہوں نے لکھا تو اس قصیدے نے ان کو شہرت بخش دی. ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیے، چلیے اس کی ریڈنگ کیجیے. یہ ریڈنگ ضروری ہے. قصیدے کی غزل پیش کی جاتی ہے. ہاں پڑھیے. ایک پڑھ رہے تھے سمت پہلے، رک جاؤ. کاشی سے چلا جانے آفرین رکو. پہلے جس نے جی شروع سر کیا اس کو پڑھنے تو اس کے بعد پڑھنا. کس نے شروع کیا تھا؟ سمت زور سے کاشی پڑھنا سے چاہیے نا. چلا جانب یہ متھرا بادل. پھر وہی بات میں رکوایا اسی لیے تانیہ تاکہ جس نے پہلے شروع کیا اس کو بول دوں. آپ اگر شروع کر رہی ہیں RBD تو زور سے شروع کیجیے. اتنی دھیرے سے بولیں گے تو مجھے سمجھ میں نہیں آئے گا. میں کسی کو منع نہیں کروں گا کہ فلاں رکیے فلاں پڑھیے. آپ اپنا حصہ خود لیجیے، بڑھ کر پڑھیے. پڑھیے جلدی سے. سمت کاشی سے چلا جانب متھرا بادل. تیرتا ہے کبھی گنگا کبھی جمنا بادل. سمت کاشی سے گیا جانب متھرا بادل. برج میں آج شری کرشن کے کالا بادل. خوب چھایا ہے سر گوکل وہ متھرا بادل. رنگ میں آج کنہیا کے ہے ڈوبا بادل. شاہد گل کا لیے ساتھ ہے ڈولا بادل. برق کہتی ہے مبارک تجھے صحرا بادل. سطح افلاک نظر آتی ہے گنگا جمنی. روپ بجلی کا سنہرا ہے وہ پہلا بادل. چرخ پر بجلی کی چل پھر سے نظر آتا ہے. سبزہ چمکائے بلاتا ہوا برچا بادل. بجلی دو چار قدم کے پلٹ جائے نہ کیوں، وہ اندھیرا ہے کہ پھرتا ہے بھٹکتا بادل. چشمہ مہر ہے عکس زیرے گل سے دریا، پر تو برف سے سونے کا ہے بجرا بادل. دیکھتا گر کہیں محسن کی فغانوں زاری، نہ گرجتا کبھی ایسا نہ برستا بادل. ٹھیک ہے. دوسری کتاب ان کی ہے چراغ کعبہ. کون سی ہے؟ چراغ کعبہ.
چراغ کعبہ کا یہ تاریخی نام ہے. اس سے 1301 ہجری نکلتی ہے. 1884 کے اعداد برآمد ہوتے ہیں. مثنوی میں واقعہ معراج کو نظم کیا گیا. چلیے آفرین پڑھیے. کون پڑھ رہی تھی؟ پڑھیے یہاں سے 2-3 شعر پڑھیے جلدی سے. چھوٹا سا فرش فرشتہ ہیکل کھیت اس کا بہشت ہے. بہشت نہیں، بہشت کھیت کا لفظ اس آیا تھا. بہشت. بہشت بہشت فارسی زبان کا لفظ بہشت ہے جس تھا. کے معنی ہے جنت کے. سنیے جب میں بولوں تو فوراً سنا کیجیے. بہشت کہتے ہیں جنت کو. فارسی زبان کا لفظ ہے. چھوٹا سا فرش فرشتہ ہے کل کھیت اس کا بہشت خلد جنگل. چلیے آگے پڑھیے. پھر سے پڑھوں. پڑھ لیجیے، آپ کا فائدہ. پڑھ لیں گے جلدی سے تو. چھوٹا سا فرش فرشتہ ہے ہیکل کھیت اس کا بہشت خالد جنگل خالد نہیں ہے، سراپا کی خلد. خلد خلد ہے خلد خلد. جنگل. پڑھیے آگے. سراپا کے یہ دو شعر قابل ذکر. اس گردن صاف کی بلندی تکبیر فریضہ سحری رنائی قدامت مناسب. قدامت نہیں ہے، قامت. رعنائی قامت مناسب. روزے میں آزا وقت روز مغرب. اذان وقت مغرب. چلیے آگے دیکھیے. دوسری کتاب کون سی ہے؟ مثنوی شفاعت و نجات. یہ کتاب آپ کو یاد رکھ لینا ہے. کس کی مثنوی ہے؟ محسن کاکوروی کی. تاریخی نام ہے. آگے دیکھیے. حشر و وحشت، وحشت فضا. یہ بھی کتاب ہے. یہ مثنوی بھی لاجواب ہے. اس میں قیامت کا حال اور وہاں کی پریشانیاں نظم کی گئی. چلیے یہاں سے کوئی اور پڑھیے. کون پڑھ رہی؟ تانیہ پڑھ رہی تھی. جی. پڑھیے. اڑا پہلے رنگ اب ہے اڑنا محال، بچھا اب کی اچھا رگ گل کا جال، ہوئی رونق دہر خانہ خراب، وہی چرخ مینا وہی آفتاب، یہ مرقد کا سانچہ ابلنے لگا کہ ہر جسم گل کے ڈھلنے لگا، گلگل محبت ہوئی نہیں، قیس. اب تو جو گلگل ہوگا. کیا ہوگا؟ گلگل. کہ ہر جسم گل گل کے ڈھلنے لگا، محبت ہوئی قیس سے نا امید، لہو ہو گیا کوہکن کا سفید، یہ بے الفتی، یہ بے الفتی الفتی ہے خدا خدا کی پناہ، پناہ. یہ بے الفتی ہے خدا کی پناہ کے کعبہ بھی قبلے کی بھولا ہے راہ. اب دیکھیے یہ 2 لائن پڑھ لیجیے اخیر کا. محسن کاکوروی کا انتقال 1323 ہجری بمطابق 1905 میں ہوا. بہت سے شعراء نے ان کی وفات پر تاریخی قطعات کہیں. ذیل میں 2 تاریخ ہیں، اس کو بھی دیکھ لیجیے کون کون تاریخ وقات. ایک تو یہ ہے، پڑھ لیجیے. کوئی پڑھیے آپ میں سے، جلدی سے پڑھیے. پڑھ لیے کیا؟ کوئی باقی نہیں ہے؟ جی سر. محسن کے نوائس محسن تو نہیں ہے، کم سے کم محسن تو صحیح پڑھیے. محسن. محسن کے نوائس ہیما نعت نبوی بود، باشد سنجش باشد. باشد سخنش. سنجش آئین سنجش نہیں ہے، سخنش. سنجس سخن ہوتا ہے نا، آئینہ سخن سے سخنش. سخنش. او سخنس آئینہ شان رسالت، چو رفت جا دنیا سن تاریخ یعنی چو وفات. رفت از دنیا کو الف ہٹا دیا ہے. چو رفت از دنیا سنے تاریخ وفاتش، وحشت بنوشت چو آ رفت سنا خان از رسالت. دنیا مولانا سن. ثقاف اماد پوری ضلع گیا نے یہ تاریخ لکھا ہے. دیکھو بہاری میں لکھا ہے، تم بہار کو ہلکا میں لیتے ہو. دیکھو تھوڑا لمبا ہے، اس کو ایک مرتبہ پڑھ لینا. جیسے یہ پڑھ لیں گے،
बुलबुले खामा पुकार उठा शफक अजरुए यास, मोहसिन हुसान दौरे रवा तोतिए शीरी मकाल। किसकी तारीख वफात तोतिए शीरी मकाल से निकाला गया है? मोहसिन काकोरवी, याद कीजिएगा। ठीक है, हमारा आज का सबक खत्म। अब हम चलेंगे कसीदे के बाद मसनवी और मरसिया में। प्लीज़ मेहनत करके आइए।